بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو دی چینل سدرا فیشن، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ویورس، اس ویڈیو میں ہے کڈس فروک ڈیزائن۔ ڈیزائن کس طرح کے ہیں، آپ کو پکچر نظر آ رہی ہیں کہ پلین فیبرک کو یوز کیا گیا ہے، صرف پلین فیبرک کو۔ پلین فیبرک کو آپ نے لینا ہے، اس کے آپ اوپر آپ لیسز یوز کر لیں، جیسے کہ آپ کو ڈیزائن نظر آ رہے ہیں۔ صرف پلین فیبرک لینا ہے، یا آپ اس کو ایسا جو ہے وہ سلک فیبرک اور نیٹ فیبرک کو انکلوڈ کر سکتے ہیں، جیسے یہ ڈیزائن ہے۔ یہ دیکھیں، پلین فیبرک کے اوپر لیسز یوز کی گئی ہیں، اس میں جو ہے وہ پرنٹڈ فیبرک کے ساتھ سلک فیبرک کو اسٹچ کر دیا گیا ہے۔ ٹو فیبرک بھی لے سکتے ہیں، سنگل فیبرک بھی لے سکتے ہیں، پرنٹڈ بھی لے سکتے ہیں، لیسز بھی یوز کر سکتے ہیں۔ ویورس، یہ دیکھیں کتنا خوبصورت سا بلو کلر کا ڈیزائن ہے، جس میں بٹن یوز کیے گئے ہیں اور وائٹ کلر کی لیس۔ اسی طرح سے صرف سمپل فیبرک لینے کے ساتھ آپ تھوڑا سا نیٹ فیبرک یوز کر کے بہت ہی خوبصورت سا ڈیزائن بنا سکتے ہیں۔ ویورس، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ سدرا فیشن کے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر پریس کر دیں۔ اگر کر چکے ہیں تو تھینک یو سو مچ ویورس، سبسکرائب